وعلى أصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أو كما قال صلى الله عليه وسلم: اللهم صل وسلم على نبينا محمد، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. قبل اس کے کہ میں اپنی گفتگو کا آغاز کروں، مجھ سے قبل میرے بڑے بھائی حضرت مولانا قاری محمد ارشد صاحب خطاب فرما رہے تھے. اللہ رب العزت ان کے علم میں، عمر میں اور تقوی میں برکتیں فرمائے، اور ہم سب کو بھی اللہ تعالی دنیا آخرت کی بلائیاں عطا فرمائے. اس طرح وہ کہہ چکے ہیں کہ بالکل کسی کو نعرہ لگانے کی اجازت نہیں ہے. مرکزی جمعیت اہل حدیث بیگم کوٹ اور لاہور سٹی لاہور میں ہے. ہم اللہ کے فضل سے تنگ نظری نہیں رکھتے، ہم اپنے میزبانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور سب کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ توحید کی نعمت سے سب کو معاف کر دے، آمین. اور یہ بات یاد رکھ لیں ہمیشہ کے لیے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ پاک باز گروہ ہے. پرائمری کے طالب علم ان کا امتحان لینے والا اس لیول کا استاد ہوتا ہے، مڈل کا امتحان لینے والا استاد اس لیول کا استاد ہوتا ہے، میٹرک کا، ایف اے کا، بی اے کا، ایم اے کا، ڈپلومو کا امتحان لینے والا استاد، پھر ان کا رینک بدلتا جاتا ہے. دنیا میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ خوش نصیب گروہ ہے جن کے دلوں کا ٹیسٹ، جن کے دلوں کا امتحان، فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ، ان کے دلوں میں کیا تھا،
جس نے دل بنائے دھڑکائے اور انسانوں کے جسم بنائے، اس نے خود ان دلوں کا امتحان لے کر رزلٹ آؤٹ بھی کر دیا ہے، اور ہمیشہ کے لیے قرآن کے پاروں میں وہ چمک رہا ہے، اس کی چمک دنیا کا کوئی لشکر ختم نہیں کر سکتا۔ چاند پر تھوکنے سے چاند بندے کے اپنے منہ پر آتا ہے۔ صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حبدار تھے، آپ چاند، صحابہ ستارے تھے، وہ ایسی خوشبو چھوڑ کے گئے ہیں، وہ ایسی روشنی چھوڑ کے گئے ہیں جو کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ لہم مغفرۃ واجر عظیم۔ ارشاد فرمایا، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کا امتحان خود اللہ نے لیا جل شانہ، نے تو تقوی میں لیا، طہارت میں لیا، اللہ نے نیکی اور پرہیزگاری میں ان کا امتحان لیا اور فرمایا، رب العالمین نے ایمبولینس کرو، ایمبولینس کال کریں۔ السلام علیکم، یہ جماعت کی ایمبولینس جہاں پہ ہے جلدی سٹیج کی بیک سائڈ پہ آ جائے۔ شیخ قاری عبد المتین اسیر صاحب کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی ہے، یہ جو پنڈال میں احباب ہیں اپنی اپنی جگہ تشریف رکھیں، تمام بھائی اپنی اپنی جگہ تشریف رکھیں، انشاءاللہ گرمی کی وجہ سے ذرا گھبراہٹ ہوگی، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کو صحت کاملہ اجر عطا فرمائے۔ تو اب میں تلاوت قرآن مجید کے لیے مرکز